27वीं आईनी तरमीम के नतीजे में वफाकी आईनी अदालत के पहले चीफ जस्टिस हमीदुद्दीन खान ने ओहदे का हल्फ उठा लिया है। इसके अलावा वफाकी आईनी अदालत के 6 जजेस की तकर्री और उनमें से 3 हल्फ उठा चुके हैं। पहले हसन अजहर रिजवी साहब है, जस्टिस बाकिर नजवी साहब और जस्टिस आमिर फारूक साहब। मुज़म्मिल साहब, 2 इस्तीफ़े हम इस हवाले से इस तनाजुर में देख चुके हैं। मज़ीद देख रहे हैं आप इस्तीफ़े, और बड़े इस्तीफ़े आने वाले 24 से 48 घंटे कह रहे हैं, बताया जा रहा है बड़े अहम है इस हवाले से। देखिए जी, हुकूमत ने ऐलान किया है कि और कोई इस्तीफ़ा नहीं आएगा। दूसरी तरफ से कहा जा रहा है कि और इस्तीफ़े आएंगे। अब सूरत हाल ये है कि ये तो फिर इसका मतलब है हुकूमत जो लोग इस्तीफ़ा देना चाहते हैं, हुकूमत उन्हें कायल कर रही है कि आप इस्तीफ़ा ना दें। बहुत मुलाकातें हो रही हैं, बैक-टू-बैक राब्ते हो रहे हैं, बहुत खिचड़ी पक रही है जी। तो एक बात तो ये समझें कि अगर और इस्तीफ़े आने भी हैं तो हुकूमत उनको रोकना चाहती है। उनकी कोशिश है कि और इस्तीफ़े ना आएँ और ये मामलात ऐसे चल जाएं, और जिन्होंने इस्तीफ़े दिए हैं वो चाहेंगे कि और इस्तीफ़े आएं और उन इस्तीफ़ों के साथ आगे काम चलाया जा सके। तो ये एक मेरे ख्याल है अगले 4, 5, 6 दिन, 7 दिन, 10 दिन एक गर्मा गर्मी तो हमारे सामने रहेगी। रोज़ आप मुझसे सवाल करेंगी इस्तीफ़े आ रहे हैं, मैं कहूँगा शायद कल आ जाएँ, आप कहेंगे आज आने वाले लम्हे में आ जाए। किसी दिन एक आधा इस्तीफ़ा और आ भी जाएगा। कह रहे हैं हाई कोर्ट से इस्तीफ़े आ सकते हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट की बात की जा रही है, क्योंकि तशवीश तो पाई जाती है, बहुत बहस चल रही है इस पर। देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, लोग मुआवजा कर रहे हैं इफ्तिखार चौधरी साहब की तहरीक का, लेकिन मैं ये वाज़े करना चाहता हूं कि इफ्तिखार चौधरी साहब के साथ जजेस की अक्सरियत थी। ठीक, मतलब जब वो मुझे याद है जब वो सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती जजेस उनके साथ थे, चारों हाई कोर्ट्स के 90% जजेस उनके साथ थे। वो लाहौर हाई कोर्ट आए खिताब करने के लिए लाहौर बार से, तो लाहौर हाई कोर्ट के 20 सिटिंग जजेस जो हैं उनका खिताब सुनने के लिए लाहौर बार में मौजूद थे। हालांकि प्रेसिडेंट मुशर्रफ का दौर था, लेकिन ये ख्वाजा शरीफ वगैरह सारे जो सिटिंग जज थे लाहौर हाई कोर्ट के, वो सिंध गए, सिंध हाई कोर्ट के सारे जजेस मौजूद थे। वो पेशावर गए, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस मौजूद थे। वो केपी गए, बलूचिस्तान गए तो कोयटा हाई कोर्ट के जजेस मौजूद थे। तो इफ्तिखार चौधरी की तहरीक की जो सबसे बुनियादी बात थी वो ये थी कि उनके साथ आला अदलिया के जजेस खड़े हुए नज़र आ रहे थे, इसलिए उसको अदलिया बहाली की तहरीक कहा जाता था, क्योंकि उसमें अदलिया के जजेस नज़र आ रहे थे और जजेस जो थे वो इफ्तिखार चौधरी के साथ बार्स में नज़र आते थे। सियासी जमातों को सपोर्ट वो भी अपनी जगह मौजूद थी, लेकिन अगर तो पाकिस्तान की आला अदलिया के अक्सरियती जजेस 27वीं आईनी तरमीम के साथ खड़े हैं और ये 2-4 इस्तीफ़े हैं, तो 2-4 इस्तीफ़ों के सर पे मुझे नहीं लगता तहरीक चलेगी। देखें, यहाँ तो आप ये कहें कि सुप्रीम कोर्ट की अक्सरियत ने इस्तीफ़ा दे दिया है, हाई कोर्ट्स की अक्सरियती जज इस्तीफ़ा दे रहे हैं, तो हमें नज़र आए कि जी आप अदलिया की एक बड़ी आवाज़ जो है वो जो है वो 27वीं आईनी तरमीम के ख़िलाफ़ बात कर रही है। अदलिया के अक्सरियती जजेस जो है वो 27वीं आईनी तरमीम के साथ खड़े हैं। मतलब अब तो चाहते ना चाहते हुए भी अब तो पैमाना ये है कि जो 27वीं आईनी तरमीम जो इस्तीफ़ा नहीं दे रहा वो 27वीं आईनी तरमीम के साथ खड़ा है, उसने कबूल कर लिया। जो इस्तीफ़ा दे रहा है वही 27वीं आईनी तरमीम से इख्तलाफ कर रहा है, तो इस्तीफ़े तो 2 हैं जब मैं और आप बात कर रहे हैं। इसका तो मतलब है 99% से ज्यादा कबूलियत है 27वीं आईनी तरमीम। लेकिन अभी हतमी कुछ नहीं कहा जा सकता, हतमी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन अक्सरियती देखिए बहुत सारे लोगों से आज बात हुई, कुछ कह रहे हैं 2 और आ सकते हैं, कुछ कह रहे हैं कि 2 हाई कोर्ट से आ सकते हैं, कोई भी 5-6 से ज्यादा का फिगर नहीं दे रहा। आप बात समझें, कोई ये नहीं कह रहा कि आला अदलिया के 20 जज इस्तीफा दे देंगे, कोई ये नहीं कह रहा 25 जज इस्तीफा दे देंगे। मुशावरत चल रही है, मुसलसल मीटिंग्स हो रही हैं, कोई ये नहीं कह रहा कि बड़ी तादाद में इस्तीफे आ रहे हैं। सबकी तादाद 5-6 से ऊपर नहीं है और हुकूमत का ख्याल है कि उसने सुप्रीम कोर्ट की हद तक इस्तीफे रोक लिए और हुकूमत ने मैनेज कर लिया काफी हद तक सिचुएशन। देखिए जब हुकूमत ने ये ऐलान किया कि मजीद इस्तीफे नहीं आएंगे तो कुछ मैनेजमेंट के बाद ये ऐलान किया ना, अगर आप इस्तीफे आते हैं तो हुकूमत की भी बड़ी सुबकी है। क्या हुकूमत ने तो ऐलान किया कि जी 2 जो आने थे वो आ गए, अब कोई नहीं आएगा, अब कोई नहीं आएगा। तो उसके बाद तीसरा आया नहीं,
سب انتظار کر رہے تھے, لوگوں کے ٹپس پہ نام تھے, ہمیں یہاں لینے کی ضرورت نہیں کیونکہ ہم تو انہیں عدالت سے ڈرتے ہیں سٹنگ جج کی. لیکن لوگ انگلیوں پہ پورے پاکستان کو نام یاد ہیں کہ کس کا استعفیٰ آ سکتا ہے اور کس کا نہیں آ سکتا, کون ہم خیال ججز ہیں اور کون نان ہم خیال ججز ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے عمر عطا بندیال صاحب کے دور میں ایک ہم خیال بینچ ہوتا تھا, تو اس کے بعد سے وہی ہم خیال بینچ جو ہے وہ ہم خیال ججز میں تبدیل ہو گیا. لیکن ٹیکنیکل بات مجھے یہ لگ رہی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے اس سارے جو ریوولٹ ہے اس کو روکنے کی کوشش کر رہی ہے, اس کو مینیج کرنے کی کوشش کر رہی ہے. ٹھیک ہے, ایک دم سے بحران ہوگا وہ نہیں, میرا خیال اندازہ تو تھا گورنمنٹ کو, ایسی بات نہیں ہے کہ اندازہ نہیں تھا. میں اور آپ بات کر رہے تھے کافی دنوں سے, آپ کو پتہ ہے بہت سارے جرنلسٹ ٹویٹ بھی کر رہے تھے کہ لیجسلیشن اینڈ ریزگنیشن ٹوگیدر, استعفوں کی بات تو پچھلے 4-5 دن سے چل رہی تھی. کچھ نے تو کہا کہ بہت جلدی آ گئے. نہیں, سب کو اندازہ تھا کہ جس دن 27ویں ترمیم پاس ہوگی اس دن استعفے آئیں گے. لوگوں کو زیادہ استعفوں کی توقع تھی, آپ کہیں کم آئے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ وہ کنسنسس استعفوں پر ایوالو نہیں ہو سکا. لوگ یہ سب کہہ رہے تھے کہ اسلام آباد میں ججز کی آپس میں بیٹھک ہو رہی ہے, جو وکلاء اور ججز کی بھی بیٹھک کی بات ہو رہی تھی, اور ایک مشترکہ حکمت عملی کی بات ہو رہی تھی, اور کہا جا رہا تھا کہ وہ تحریکوں کی جو افتخار چودھری صاحب کی تحریک تھی. دیکھیں ایک سٹیج پہ تو ایسی باتیں بھی آئیں کہ جی 14 استعفے ہو سکتے ہیں. اچھا. اور ایک سٹیج پر ایسی بات بھی آئی کہ ججز کا ایک کنونشن بلایا جائے جس میں وکلاء اور ججز دونوں موجود ہوں, اور اس کنونشن میں کوئی قرارداد اور استعفے کیے جائیں. لیکن میرا خیال ہے ججز کی تعداد اتنی زیادہ مینیج نہیں ہو سکی کہ آپ کنونشن کرتے اور اس میں بیٹھتے, کیونکہ 2 ججوں کا کنونشن تو نہیں ہو سکتا. آپ کرتے تو کوئی 10, 12, 14, 20 ججز تو آپ کے ساتھ ہونے چاہیے تھے پورے پاکستان سے. 27ویں ترمیم لانے والے نے نظام پکا کر کے رکھا تھا, لیکن وہ اتنے ججز موجود نہیں تھے. آزاد کشمیر کے حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑے تیزی سے بدل رہے ہیں, اور وہاں پہ انریسٹ کی سچویشن بھی ہمارے سامنے تھی. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ حالات کس طرف جائیں گے؟ میرے خیال میں ایک سوچ یہ تھی کہ جو انوار الحق صاحب کی گورنمنٹ تھی وہ نہایت نان پولیٹیکل گورنمنٹ تھی. ان کا کوئی پولیٹیکل بیک گراؤنڈ اتنا نہیں تھا, اور وہ ایک نان پولیٹیکل وزیر اعظم تھے. لیکن اب وہ پی ٹی آئی چھوڑ چکے تھے, پی ٹی آئی انہیں اون نہیں کرتی تھی, پی ایم ایل این اور پیپل پارٹی ان کو اون نہیں کرتی تھی, تو وہ ایک غیر جانبدار سے وزیر اعظم تھے. تو ان کا خیال ہے, ایک رائے یہ بھی ہے کہ آزاد کشمیر میں سیاسی خلا پیدا ہو گیا, پولیٹیکل ویکیوم تھا. جب وہاں پولیٹیکل گورنمنٹ آئے گی اور پولیٹیکل پارٹیز اپنا کام شروع کریں گی, تو جنہوں نے وہ عوامی ایکشن کمیٹی وغیرہ نے خلا پر کیا تھا, وہ خلا جو ہے وہ واپس پولیٹیکل پارٹیز لے لیں گی. مسلم لیگ نون اپوزیشن کی سیاست, کیونکہ ابھی انوار الحق صاحب کے دور میں تو وہاں کوئی اپوزیشن تھی ہی نہیں, لیکن سارے حکومت میں عوامی ایکشن کمیٹی کو وہاں سپورٹ تھا. ہاں, لیکن وہاں کوئی اپوزیشن تھی ہی نہیں. اپوزیشن نہ ہونے کی وجہ سے ایک اپوزیشن بن گئی. ان کا خیال ہے جب ایک بڑی سیاسی جماعت مسلم لیگ نون اپوزیشن کرے گی تو پھر سارے اس اپوزیشن کے گرد ریلی کر لیں گے, اور وہ اپوزیشن اپنی کوئی سیاست کرے گی. تو اب دیکھتے ہیں کہ آزاد کشمیر کی کو نان پولیٹیکل رکھنے کا تو پاکستان کو بھی نقصان ہوا ہے اور آزاد کشمیر کو بھی نقصان ہوا ہے. اب اگر آزاد کشمیر میں پولیٹیکل فیسز آگے آتی ہیں, وہاں کی سیاسی جماعتیں آگے آ کر سیاست کرتی ہیں, تو اس کا آزاد کشمیر کی سیاست پر کیا اثر ہوتا ہے, وہاں کے نوجوان سیاسی جماعتوں کے ساتھ جڑتا ہے نہیں جڑتا ہے, یہ اگلا الیکشن وہاں بہت ڈیسائسو ہوگا. اگلے الیکشن میں بالکل سمجھ آ جائے گی کہ سیاسی جماعتیں کہاں کھڑی ہیں, آزاد کشمیر کا نوجوان اور عوام کہاں کھڑے ہیں. کیونکہ وہاں کا نوجوان پورے پاکستان کے نوجوان سے فرق ہے. نہیں, کوئی فرق نہیں, ویژن فرق ہے. ایک جیسے دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ کشمیری اور پاکستانی نوجوان میں کوئی فرق ہے. ہم نے وہاں پہ ایک پولیٹیکل ویکیوم پیدا کیا تھا جو نوجوانوں نے فل کیا, کیونکہ ہم نے وہاں ایک نان پولیٹیکل, ساری جماعتیں تو حکومت میں آ گئی تھیں, اپوزیشن تھی نہیں, کوئی آواز ہی نہیں تھی کسی کی. لیکن جمہوریت کا حسن ہے کہ اس میں اپوزیشن ہونی چاہیے, اور اس کی آواز بھی ہونی چاہیے. آج ہمیں 27ویں آئینی ترمیم کی ایک اپوزیشن نظر آ رہی ہے نا. مطلب پی ٹی آئی نے اس کا اسمبلیوں میں مخالفت کی ہے, محمود خان اچکزئی صاحب نے مخالفت کی ہے, جے یو آئی نے اس کی مخالفت کی ہے, اس کی مخالفت میں تقریریں ہوئی ہیں, ووٹ ڈالے گئے ہیں, وہ کوئی تحریک کی بات ہو رہی ہے. تو ایک پولیٹیکل اپوزیشن ہمیں نظر آ رہی ہے ملک کے اندر. آزاد کشمیر ایک پولیٹیکل اپوزیشن سے محروم تھا. ساری جماعتیں حکومت میں آ گئیں تو اپوزیشن کس نے کرنی تھی؟ پھر اپوزیشن کے لیے کوئی باہر سے
پلیٹ فارم بننا تھا وہ بن گیا. لیکن اگر پولیٹیشنز اپوزیشن کریں گے تو میرے خیال میں پھر وہ اس اپوزیشن کی طرف سب دیکھتے ہیں کیونکہ وہ لوگوں کی بات کر رہی ہوتی ہے, آلٹرنیٹ پوائنٹ آف ویو کو جگہ مل رہی ہوتی ہے.